التماس دعا برائے حجت خدا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم کل ولیک الحجت ابن الحسن صلواتک علیہ وعلی آبائہ فی ہذہ الساعۃ وفی کل ساعۃ ولیم و حافظم و قائدم و ناصرم و دلیلم و عینا حتاؤت اسکنہو ارزکاتو ان وطومت اہو فیہا طویلا یاو کشف الکربی ان وجہ الحسین علیہ السلام اکشف کربی و کرب المومنین بحق اخیق الحسین علیہ السلام. حسین مظلوم دی عزداری دی معرفت آستے ملکی باوز بلند صلوات پڑھو. صلوات دا پڑھنا عظیم عبادت ہے. ملکی باوز بلند صلوات پڑھو. نعرہ تکبیر زندہ سلامت رو خالق حقیقی دا نام. ملکی باوز بلند نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ حیدری. حلالی تے حرامی دی پہچان ہے یک زبان کے بولو آ حیدری. یا علی علیہ السلام حسینیت کافی محنت ہے سین میری دی نا بلند کرنا سے اچھی بولو حسینیت یزیدیت شہدہ کربلا دے قاتلن تلانت جناب سیدہ مخدومت احراد دشمنت تلانت. سلوات سارے حضرات مل کے پڑھو. دعا ہے کہ تمام مومنین و مومنات دا اس مقدس دربار وچ ٹرایا او مالک اللہ اپنے دربار وچ قبول تے منظور فرماوے. یہ میرے اللہ واسطہ آل محمد علیہ السلام دی عزت و عظمت دا بانیان دی پھڑی وچھائی محنت خرچہ اخراجات اپنے دربار وچ قبول تے منظور فرما. یہ میرے اللہ واسطہ آل محمد دی عزت و عظمت دا جڑے بیمار ہیں پریشان ہیں تنگ دست ہیں بیماریاں پریشانیاں تنگ دستیاں دور فرما. جن کو اولاد نہیں اولاد نرینا عطا فرما. جن کو رزق نہیں رزق حلال عطا فرما. امام برحق حضرت امام زمانہ علیہ السلام دا ظہور جلد فرما. اپنی دعاؤں دی قبولیت واسطے مل کے صلوات پڑھو. جتنے قدردان تشریف فرماؤ ایک دا ایک فضیلت دا جملہ اس دے بعد چند منٹ ذکر مسئے ممبر اپنے بھائی واجب القدر دے حوالے. زہرن چند سال عمر مبارک ہی جناب حسن مجتبی دی یک روزانہ جناب سیدہ عابدہ طاہرہ صدیقہ ازہرا بتول پتر حسن دی تیاری کرواویں. ہاں امام تیاری تو بعد ماں بتول دی جھولی چھڑ کے مسجد نبوی چون کے نان محمد مصطفیٰ دی جھولی کو زینت بخشن. ہاں زندہ سلامت رو. اس علاقے لیوں جڑی احمد مختار اسنین شریفین دے تشیب تے تہرنان تے وہی آوے. ہاں اوو وہی علی گل گھر آ کے امام ماں بتول نو سنا من. ہاں ایک دہاڑے جناب سیدہ فرمیندن یا علی تو سنی سنیاں جو میرا پتر حسن وہی علی انگلہ بڑیاں سونیاں کر دے. جتنے قدردان تشریف فرماؤ امام فرمیندن سیدہ میں علی جاندان تیڑا پتر حسن میرے سامنے وہی نپڑ سی وجہا جو میں علی حسن دا بھی امام ہاں. زندہ و سلامت رو. جڑے ہاتھ فضیلت امام حسن تے بلند ہوندن اللہ کرے کسے بے غیرت دے محتاج نہ ہوندن. امام فرمیندن میں جاندہ تیڑا پتر حسن
میرے سامنے وہی نہ پڑسی وجہ جو میں علی حسن دب امام ہاں جناب سیدہ فرمائیں یا علی ملائی سنگ ہر دے اندروں پردہ تو سمبوائے پردے دے اندروں میں حسن پردے دے باروں سون لوائے جو میرا پتر حسن کتنی سونی وہی پردے فضیلت امام حسن دا آخری جملہ اس دے بعد اپنے بھائی دے حوالے ممبر جتنے قدردان تشریف فرماؤ جوانوں پردہ لگ گئے پردے دے اندر جناب امیر کائنات بہ گئے روٹین دے مطابق جناب حسن مادی جھولی کو زینت بخشی ہن میں بندہ ویکھنے جیڑا فضیلت امام حسن تے بول ہی نہیں سکدا اس علاقے لو جناب سید فرمائیں نہ ہے حسن پتر تیرے نانے میرے باب محمد مصطفیٰ تے وہی آئی ہے امام فرمائیں نہ اما آئی ہے علیہ فرمائیں نہ سنا تیرے نانے میرے باب محمد مصطفیٰ تے کیڑی وہی آئی ہے امام ارادہ کیتے جو میں احمد مختار تے آمن علی وہی ماں بتول نو سنا ماں کہ یہ زبان امام دی رک گئی اسی طریقے نال تیسری دفعہ کوشش کیتی جو وہی سنا ماں زبان امام دی رک انجے ماں دی جھولی چھڑ کے پہ فرمائنن اماں معصوم دی زبان نکدیں بھلی نہ بھل دی نہ بھول سکدی اماں میں حسن دی زبان دا بار بار رک جانا اس بات دی دلیل ہے کئی پردے دے اندروں بابا علی تا نہیں سندا بیٹھا زندہ سلامت رہو کئی پردے دے اندروں بابا علی تنی سنندا بیٹھا بس راضی ہو گئے ہو اتنی پڑھنا ہا میں آدھاں جڑے اتنی عظمت دے مالک ہے جڑے اتنے مقام دے مالک ہے اللہ جانے ان دے بھرانو انہ تیرا ضربہ نال کیوں کٹھے سونی ہے کیتی سوائے غم آل محمد دے کوئی غم نہ ویکھی بس مقامہ انتظار نہ کراواں ایک ہزار 951 زخمہ دا زخمی سید ٹبے کربلا تے سر سجدے چ رکھ کھڑے پڑ دین صبح ہن قدو سن ربنا و رب الملائکت و روح او مٹی تے بہ کے یکم جمادی ثانی مظلوم دی غربت رون والا ایڈو حسین دی تسبیح جاری ہے کوئی بے دین حسین نو پتھر مرین دے کوئی نیزہ کوئی گرز دوار جند کلو کوئی شن ایو اکبر دے پیو دے زخمہ تے ریت سٹین دے ماں دے ہیاں دے پردے انہیں منت نہیں ہر کہیں اپنی اکبت آستے رونے اس علاقے لوں ایڈوں حسین تے ظلم جاری ایڈوں دوویں بے دین ٹر دے ہوئے عمر ساد اور شمر ایک وار سارے نہ بے دین نہ تے لانت کرو اے اتھائیں جتھا نصرانی دا خیمے کولا کیا دن یار سن مسافر ملوم ہون دے پردیسی ملوم ہون دے اتھا کیوں آئے نصرانی آدھے منو کسے شاید لالچے لفظ لالچ آئے بے دین حس کیا دن اصلا تیرے نل کرنا چاہدے ایک سودا کر سے اتنا ہی نام جسیں جو تیریاں ست نسلہ تو انہ مکسی بے دین آدھا کیڑا سودا نصرانی آدھے کیڑا سودا بے دین ہس کے کھڑا دے جیڑا او سامنے غریب نہیں اندا سر لے آن دے اسے اتنا انعام جسے جو تیری ستا نسلن تو نمک زی اس علاقے لوں بھاویں عیسائی رج رنے تو رو کے پہ فرمیں نہ حیا کرو اندا کوئی رہ گی ہے فرمائیں نا حیاء کرو اووے کو پردے داران دے خیمین تے اس غریب دے چھڑا وانا لے کوئی نہیں دے دین آدن سر لے آسیں انام دیسیں نہ لے آسیں آسیں تیرا سر تن تو جدا کر دیسیں مجبورن ٹر پیے نصرانی میں آدھا جیڑا سجاد دے پیو دی غربت نی رو سکدا بے شک زینب دے لتھے برکے نو نہ روے جڑا اکبر دے پیو دی غربت نہیں روندا بے شک علی اصغر دے لگے ہوئے تیر نو نہ روے اس علاقے دا غیرت مند شیعہ مجبورن ٹر پئے نصرانی ادوں نگاہ پئیے موسن سادات جناب فضا دی رج رنن تروندی اوتھے آئیے جتھا ماں اون محمد دی آئی ایویں قدماں تے ہاتھ لا کے پے فرمائیں دھی زینب جی کراما رج رنن ترو کے پے فرمائیں دھی زینب ہن پک ہوئے جو تیڈا حسین نہیں بچدا
آدھے نما ہویا کہ فرمائیں جڑے پہلے ویندے آئے او ہے مسلمان جڑا ہون پیا ویندا ہے مسلمان نہیں عیسائی ہے اس نو کے پتا جو اس دی ماں کتنا سونا پلیندی رہی ہے فرمائیں نما تو جان دی ہے عیسائیاں دے مجمع وچ جد میں پیو دے نال گئی آئی نا ان عزت نال واپس ٹورا ہا جد پیو دی شہادت تو بعد میں دربار چ گئی ہاں ایک ہاتھ پاسے تے ہا تب دین آس آس کے ایو کو جا دے زہرا جد تیرا پیو لکھ دا ریا اس نو ہزیانا لفظ ہزیانا آیا میں جن جناب فضا سن رون دے ٹر پہ اتھے انج تھا نصرانی گئی کولاک پہ فرمیندن بندے خدا کن ویندے یادے اس غریب دا سارتن تو جدا کردہ مٹی تے بے ایک مظلوم دی غور غربت رون آلا فرمیندن کیوں مریندے اس غریب نو ان دا جرم کے یادا جرم کوئی نہیں کسے شاید لالچے لفظ لالچے فرمیندن تو اتھائی کھڑو متن تیرا مقصد پورا ہوندہ ہوئے متن تیرا لالچ پورا ہوندہ ہوئے جوانو نصرانی بہ گئے جناب فیض حسین ٹرنا شروع کیتا او مٹی تے بہ کے مظلوم دی غربت رومن اللہ ایڈوں جناب فیضا ٹرے نے من ممبر دی قسمے پہلا قدم جناب فیضا دا خیمہ چائے ماں محمد دیا دیے اما نصرانی آیا یا کوئی نہ فرمیندے نے میری دھی آیا آدی پوچھا نی وی کیوں مریندے میرے بھرا نو آدے نے میری دھی آدے مینو کسے شے دا لالچ لالچ دا نا آیا ماں محمد دی زمین تے بہ گئی اے جملہ تس نہیں پردے چ بیٹھیاں میری ماواں تے بہن سمجھ سین جتنیاں غریب ہو جاون بھر جائیں آگے ہاتھ نہیں کریں دیاں اٹھارہ بھراواں دی بھینائی علی شین شاہ جیسے پیو دی دھی آئی کربلا دا جنگلا بھر جائیں آگے ہاتھ جڑ گیا رو رو کے پیا دیے میرے پیو دیاں نوہاں میرے پیو دیاں دیاں جند کلو زاروے دولن تو دیوو متا میرا حسین بچ دوے کوشش کردہ میں متن تیری عبادت جزا فون میں نو کرام ہزار دفاق بھئی جان لاندر زیور جناب فضا روایت کردینے میں ڈٹھے میں نو حسین دیدھی نظر نہیں آئی آدن میں پہلے خیمچ گئیاں بچی نظر نہیں آئی دوسرے چاہیاں مسہومہ نظر نہیں آئی جنہ دیاں ترے یا چار سال دیاں دیاں نے میرے آلے پاس سے بکھیا رو رو کے پہ فرمیندن میں تیسرا خیمہ ڈٹھے مسہومہ دے دوے زانو بلند زانو آؤں تے دوے ہاتھ ہے کہیں ویلے سجے کانو ہاتھ لیں دیئے کہیں ویلے کھبے رو رو کیا دیئے کوئی آو میرے زیور لہا آدن مت میرے زیور نال میرا غریب پیو بچ دو آدن تھوڑی دیر دے بادش میرے لحل ونل اللہ اکبر بھئی جان لے گے زیور بانگی گاڑ ٹور پین جناب فضا ٹور دیو یو تھے آئیے جتا نصرانی مٹی تے بیٹھے فرمیندن مندہ خدا اہلے تیرا لالچ کیا لالچ فرمیندن زیور کیندے زیور آدن جسنو مارن پیویندے اس دیاں نو آتے اس دیاں دیاں دے زیور آدن جسنو کون پیویندے اس دیاں بھینان دے زیور زیوران دا نام اے بھامی سی ای کنڈ چکی تیس رو رو کے پی فرمیندن زیفا منو انا دا نہیں منو کسی اور شاید لالچ ان ٹر پین جناب فضا اتھیا نینج تھمانو محمد مندی بیٹھی ہوئی آئی رو رو کے پہ فرمیندن میری دھی او نہیں لیندہ کیوں ماں فرمیندن آدن میں نو کسی اور شاید لالچ ہوئی نہیں سکدا میں پڑا حسین دی غربت تیری آنکھ لوسے عزت رسول دی قسم راج رنن جناب اونو محمد ماں جڑے عباس جے مرید بیٹھو بھئی جان راج رنن رو رو کے پہ فرمیندن کتاں گئی ہے عباس
ਅਬਾਸ ਦੀ ਭੈਣ ਆਦੇ ਨੇ ਮੈਂ ਹਾਜ਼ਰ ਆ ਦਿੰਦੀ ਤੈਨੂੰ ਜਲਦੀ ਹੋ ਸਕਦੇ ਮੈਨੂੰ ਜੰਨਤ ਦੀ ਰਸੀਦ ਬਣਾ ਦੇ ਬਈ ਜਾਨ ਬਣ ਗਈ ਜੰਨਤ ਦੀ ਰਸੀਦ ਆਦੇ ਨਮਾ ਉਸਨੂੰ ਆਖ ਇਸੇ ਵਾਰੀ ਲੈ ਲਵੇ ਜੰਨਤ ਦੀ ਰਸੀਦ ਲੈ ਲਵੇ ਨਮਾਰੇ ਉਸਨੂੰ ਜਿੰਦ ਛੁਡਾਵਣ ਵਾਲਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਰਹਿ ਗਿਆ ਤੁਰ ਪੈ ਜਨਾਬ ਫਿਜ਼ਾ ਦਿਨ ਉਹ ਬੰਦੇ ਖੁਦਾ ਇਸੇ ਵਾਰੀ ਲੈ ਲੈ ਜੰਨਤ ਦੀ ਰਸੀਦ ਲੈ ਲੈ ਨਮਾਰ ਉਸਨੂੰ ਜਿੰਦਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਰਹਿ ਗਿਆ ਬਈ ਜਾ ਨਸਰਾ ਨੇ ਕੰਡ ਕੀਤੀ ਏ ਤੇ ਰਾਜ ਰੁਨੈ ਰੋ ਰੋ ਕੇ ਪੈ ਫਰਮੈਨ ਜ਼ਈਫਾ ਮੈਂ ਗੈਰ ਮਹਰਮਾ ਤੁਸਾਂ ਪਰਦੇਦਾਰ ਹੋ ਜ਼ਿਆਦਾ ਦੇਰ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਗੱਲਾਂ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਮਿੰਨਤ ਪਿਆ ਕਰਦਾ ਜਿਹੜੀਆਂ ਜੰਗਲਾਂ ਚ ਜੰਨਤ ਪਈਆਂ ਦੇਂਦੀਆਂ ਨੇ ਇਹ ਕੋਈ ਮੁਹੰਮਦ ਦੀਆਂ ਧੀਆਂ ਉਸ ਲਾਲੀਆ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਹਾ ਇਹ ਮੁਹੰਮਦ ਦੀਆਂ ਧੀਆਂ ਨੇ ਹੁਣ ਭੱਜ ਪਿਆ ਨਸਰਾਨੀ ਉੱਥੇ ਆਇਆ ਜਿੱਥੇ ਹੁਸੈਨ ਦਾ ਸਰ ਸਜਦੇ ਚ ਰੋ ਰੋ ਕੇ ਪਿਆ ਦੇ ਖੁੱਠਰ ਆਏ ਖੁਦਾ ਸਰ ਸਜਦੇ ਚ ਚਾ ਮੈਂ ਪੁੱਛਣ ਆਇਆ ਤੂੰ ਕੌਣ ਹੈ ਜਿਹਦੀ ਮੁਹੰਮਦ ਦੀਆਂ ਧੀਆਂ ਸਿਫਾਰਿਸ਼ ਪਈਆਂ ਕਰਦੀਆਂ ਰਾਜ ਰੁਲਨੇ ਨੇ ਇਮਾਮ ਸਰ ਸਜਦੇ ਚੁਚਾਇਆ ਰੋ ਰੋ ਕੇ ਪਿਆ ਦਿਨ ਜੀ ਆਇਆ ਕੈਸ ਮਈ ਜਾ ਨਸਰਾਨੀ ਦੀ ਪਰੇਸ਼ਾਨੀ ਹੋਰ ਵੱਧ ਗਈ ਹੈ ਰੋ ਰੋ ਕੇ ਪਿਆ ਦਿਨ ਬੰਦੇ ਖੁਦਾ ਦੱਸਾ ਸਕਦੇ ਤੂੰ ਕੌਣ ਹੈ ਬਈ ਜਾ ਜਿਹੜਾ ਮੇਰੇ ਨਾਂ ਤੂੰ ਵਾਕਿਫ ਰਾਜ ਰੁਲਨੇ ਨੇ ਇਮਾਮ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਜੇ ਪੁੱਛਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹੈ ਦੱਸਾ ਮੁਬਾਲਾ ਯਾਦ ਹੀ ਇਮਾਮ ਆਦਿਨ ਮੁਬਾਲਾ ਯਾਦ ਹੀ ਨਸਰਾਨੀ ਯਾਦੇ ਹਾਂ ਮੈਨੂੰ ਯਾਦ ਹੈ ਇਮਾਮ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਸੁਣਾ ਜਿਹੜੇ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਗੁਰਬਤ ਮਾਤਮ ਕਰਨਾ ਸਵਾਬ ਸਮਝਦੇ ਹੋ ਰਾਜ ਰੁਨੇ ਨੇ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਕੇ ਦਸਾਵਾ ਜਿਹੜਾ ਨਜਰਾਂ ਦੇ ਸਾਈਂ ਨਾਲ ਮੁਹੰਮਦ ਦਾ ਮੁਬਾਹਲਾ ਹੋਇਆ ਉਹ ਦਿਨ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਮੁਹੰਮਦ ਮੁਸਤਫਾ ਉਸ ਦੀ ਕੰਧ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਉਸ ਦੀ ਧੀ ਆਈ ਜਨ ਲੋਕ ਬਤੂਲ ਸਦੇਂਦੇ ਹੈ ਉਹ ਦਿਨ ਉਹਦੇ ਸੱਜੇ ਮੋਢੇ ਨਾਲ ਪੁੱਤਰਾ ਜਿਹਨੂੰ ਲੋਕ ਹੁਸੈਨ ਸੜੇਂਦੇ ਆ ਇਮਾਮ ਫਰਮੇ ਨਰਵਾ ਤੋਂ ਮੈਨੂੰ ਸੁਜਾਣ ਹੁਸੈਨ ਮਾਇਆ ਆ ਦਿਲੋ ਵੇਖ ਮੇਰਾ ਅਕਬਰ ਲਹੇ ਗਏ ਆ ਦਿਲੋ ਵੇਖ ਮੇਰੇ ਗਾਜ਼ੀ ਦੇ ਬਾਜ਼ੂ ਕਲਮ ਜ਼ਿਕਰ ਕੁਰਾਨ ਕੇ ਵਾਰਸਾਨ ਕਾ ਜ਼ਿਕਰ ਹੈ ਇਹ ਜ਼ਿਕਰ ਅੱਲਾਹ ਕੀ ਕਾਇਨਾਤ ਕੇ ਮਾਲਕਾਨ ਕਾ ਜ਼ਿਕਰ ਹੈ ਖਸੂਸਨ ਉਸ ਬੀਬੀ ਕਾ ਜ਼ਿਕਰ ਹੈ ਕਿ ਜਿਸ ਹਸਤੀ ਸੇ ਇਸ ਜਹਾਨ ਕੀ ਹਰ ਤਾਕਤ ਨੇ ਕੁਛ ਮੰਗਾ ਹੈ ਅੱਲਾਹ ਨੇ ਰਿਦਾ ਮੰਗੀ ਹੈ ਰਸੂਲ ਅਕਰਮ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਨੇ ਰਿਦਾ ਮੰਗੀ ਹੈ ਚਾਦਰ ਮੰਗੀ ਹੈ ਅਲੀ ਅਲ ਮੁਰਤਜ਼ਾ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਨੇ ਗਿਜ਼ਾ ਮੰਗੀ ਹੈ ਤੋ ਆਪ ਵੀ ਆਏ ਹੈ ਤੋ ਇਸ ਸੈਯਦਾ ਕੌਨੈਨ ਸੇ ਕੁਛ ਲੈ ਕੇ ਜਾਏ ਅਯਾਮ ਫਾਤਮੀਆ ਹੈ ਅਯਾਮ ਸੈਯਦਾ ਫਾਤਮੀਆ ਹੈ ਮੇਰੀ ਦੁਆ ਹੈ ਕਿ ਬਾਨੀਆਨ ਕੇ ਮੌਲਾ ਰਿਜ਼ਕ ਮੇ ਇੱਜ਼ਤ ਮੇ ਵਕਤ ਮੇ ਇਜ਼ਾਫਾ ਫਰਮਾਏ ਮੌਲਾ ਇਨਕੇ ਔਰ ਜਿਤਨੇ ਮੁਮਨੀਨ ਵੀ ਦੁਨੀਆ ਸੇ ਚਲੇ ਗਏ ਹੈ ਮੌਲਾ ਉਨਕੇ ਦਰਜਾਤ ਬੁਲੰਦ ਫਰਮਾਏ ਮੌਲਾ ਉਨਕੀ ਕਬਰੋਂ ਪਰ ਰਹਿਮਤੋਂ ਕਾ ਨਜ਼ੂਲ ਫਰਮਾਏ ਇਸ ਸੈਯਦਾ ਕੇ ਜ਼ਖਮੀ ਪਹਿਲੂ ਕਾ ਸਦਕਾ ਜਿਤਨੇ ਮੁਮਨੀਨ ਬੇ ਘਰ ਹੈ ਮੌਲਾ ਉਨਕੋ ਘਰ ਅਤਾ